حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، چاہے تو اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، چاہے تو اشاروں سے اپنی کایا ہی پلٹ دے دنیا کی، یہ شان ہے خدمت گاروں کے سردار کا عالم کیا ہوگا، یہ شان ہے خدمت گاروں کے سردار کا عالم کیا ہوگا، اللہ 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 شمع رسالت روشن ہو، پھر کیوں نہ جلے پروانہ دل، جب شمع رسالت روشن ہو پھر کیوں نہ جلے پروانہ دل، جب رشک مسیحا آ جائے بیمار کا عالم کیا ہوگا، جب رشک مسیحا آ جائے بیمار کا عالم کیا ہوگا، اللہ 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 غنی سبحان اللہ، کیا خوب ہے روزے کا نقشہ، اللہ غنی سبحان اللہ، کیا خوب ہے روزے محراب حرم کی جالی کے مینار کا عالم کیا ہوگا، محراب حرم کی جالی کے مینار کا عالم کیا ہوگا، اللہ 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 انوار کی بارش ہوتی ہے، کہتے ہیں عرب کے ذروں پر انوار کی بارش ہوتی ہے، رحمانی نہ جانے جانے طیبہ کے گلزار کا عالم کیا ہوگا، اللہ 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 حسن تھا ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، اللہ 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 اللہ